बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबर रहमान शामी साहब। मुल्क की सियासत पर बात होगी, PDM पर बात होगी, तेज़ी से फैलते हुए कोरोना पर बात होगी, ब्रॉडशीट इंक्वायरी कमीशन की भी बात होगी। लेकिन आज के दिन का तकाज़ा है कि हम आज के दिन की ही बात करें, उसी से प्रोग्राम का आगाज़ करें। आज 23 मार्च है। आज ही के दिन 1940 में मंटो पार्क में करारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी। इससे हम आज प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। ये करारदाद क्यों पेश की गई थी, इसके मतन में क्या लिखा है, क्या रोड मैप था, क्या ट्रैक था जो दिखाया गया था हमारे बुजुर्गान की जानिब से, और किस हद तक उस रोड मैप पर हम अमल पैरा हो पाए, कहाँ गलती कहाँ खामियाँ रह गईं, आज हम कहाँ खड़े हैं उस ख्वाब की हुसूल में। शामी साहब से बेहतर इस मौजू पर इजहार ख्याल शायद ही पाकिस्तान में दस्तयाब सहाफ़ी में को कर सकता हो। और साथ आज वज़ीर-ए-आज़म के ट्वीट्स भी थे, मुख्तलिफ़ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भी इजहार ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म का कुछ खुलासा यूँ था कि जो कायद का विजन था उस पर अमल पैरा हम नहीं हो सके, लेकिन आज पाकिस्तान ट्रैक पर वापस आ चुका है। इस पर भी गौर करेंगे क्या वाकई ऐसा है या नहीं। शामी साहब, मंटो पार्क 1940 इकबाल पार्क है, अब ग्रेटर इकबाल पार्क अब हो गई। हाँ जी। और वहाँ एक मीनार भी मौजूद है, मीनार पाकिस्तान, जो फील्ड मार्शल अयूब खां के दौर में वहाँ तामीर किया गया। अच्छा, मैं नाज़रीन को साथ ये भी बता दूं कि हमें कुछ ही देर बाद ज्वाइन करेंगी जस्टिस रिटायर्ड नासिरा जावेद इकबाल साहिबा भी। आज के दिन के हवाले से उनकी याददाश्तों में क्या है और वो कैसे समझती हैं। जो अल्लामा इकबाल की बहू है, जी हाँ, डॉक्टर जावेद इकबाल मरहूम की हाँ जी, अहलिया हैं, बेवा हैं, और बज़ाते खुद बड़ी दानिश्वर हैं, बड़ी कानूनदान हैं, और सर जज रही हैं। 36 और 37 में प्रॉबेबली हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने खुतूत भी तो लिखे थे ना कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को। कायद-ए-आज़म तो ये चाहते थे कि मुसलमानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो जाए और कोई ऐसी गारंटीज मिल जाए कॉन्स्टिट्यूशनल कि उनके ऊपर जो अक्सरियत है वो अपनी इजारादारी कायम न कर सके, अपना तसल्लुत कायम न कर सके। अल्लामा इकबाल जो हैं वो ज़ोर दे रहे थे, एक वतन का क़याम का तसव्वुर पेश कर रहे थे, एक फेडरेशन का तसव्वुर पेश कर रहे थे मुसलमान अक्सरियती सूबों की। तो कायद-ए-आज़म बिल आखिर और मुसलमानान हिंद इस नतीजे पे पहुँचे कि अब हमें अलहदा रियासत का मुतालबा कर देना चाहिए। तो जब ये करारदाद यहाँ पेश हुई, 22 मार्च को मुस्लिम लीग का इजलास शुरू हुआ, 2-3 दिन जारी रहा। 23 को ये करारदाद पेश की गई जी, जो शेर बंगाल मौलवी फजलुल हक उन्होंने पेश की, और 24 मार्च को ये मंजूर हुई। मगर 23 मार्च को फिर यौम करारदाद मनाया जाता है। कायद-ए-आज़म जब करारदाद मंजूर हो गई तो कायद-ए-आज़म ने कहा कि देखें, बिल आखिर हमने वही किया जो इकबाल चाहते थे, और इस तरीक़े से फिर 7 साल के कलील अरसे में दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलकत जो है वो वजूद में आई, जिसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं, और हमें ये शर्फ हासिल है कि हम उसके शहरी हैं। और अब ये जो उसमें कायद-ए-आज़म ने क्या कहा, तहरीक पाकिस्तान क्या थी, ज़ाहिर है देखिए, तहरीक पाकिस्तान मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज में पाकिस्तान कायम करने का मुतालबा था। बिल्कुल ठीक, ये नहीं था। हिंदू जो थे दानिश्वर और सियासतदान, वो भी अलग अलग मुल्क बनाने की बात कर रहे थे। वो ये लाला लाजपत राय का बिल्खुसूस उनके खत का हवाला दिया जाता है। वो कहते थे कि ये मुसलमान आबादी एक हिस्से में सिमट जाए और हिंदू आबादी दूसरे हिस्से में सिमट जाए, इस तरह से 2 टुकड़े हो जाने चाहिए। नहीं, लाला लाजपत तो ये भी लिखते थे कि जी मजहब की बुनियाद की वजह से ही इनके साथ रहना मुश्किल है। यही मैं कह रहा हूँ ना। मगर जो मुतालबा था मुस्लिम लीग का, वो मुतालबा ये नहीं था कि सारे मुसलमान एक इलाके में चले जाएं और सारे नॉन मुस्लिम दूसरे इलाके में चले जाएं। वो था कि जहां मुसलमान अक्सरियत में है वहां वो अपनी हुकूमत कायम कर ले, जहां हिंदू अक्सरियत में है वो अपनी हुकूमत कायम कर ले, जैसे साहब तशरीफ ले आएंगे। और मिनॉरिटीज जो थी, इंतकाले आबादी नहीं होनी थी, लोगों ने अपने घर बार नहीं छोड़ने थे, वहीं रहना था। और गैर मुस्लिम आबादियां जो थीं
پاکستان میں موجود رہنا تھی اور مسلمانوں کو ہندوستان میں رہنا تھا. یہ ایک اس لحاظ سے ایک انتظامی تقسیم بھی تھی. ہمارا دعویٰ تھا کہ ہم ایک زیادہ بہتر سماج قائم کریں گے, زیادہ بہتر ایک ملک کا نظام چلائیں گے, اور ذات پات سے تعصبات سے جو خواب دیکھا, جو قرارداد تھی اس کی معاشرہ جو ہے وہ اس کی تشکیل کریں گے, جو ذات پات میں بٹے ہوئے ہندو معاشرے میں ممکن نہیں ہے. تو آپ یہ سمجھیے یہ ایک چیلنج تھا جو ہم نے قبول کیا, اور ایک چیلنج تھا جو کانگریس کی لیڈرشپ نے قبول کیا کہ کون سا سماج بہتر ہوگا, کس کی ویلیوز بہتر ہوں گی, کہاں زندگی کا ماحول بہتر ہوگا, کہاں غریبوں کی زیادہ سنوائی ہوگی, کہاں اقلیتیں سکون کے ساتھ رہیں گی. تو کیا ایسا ہو پایا؟ جسٹس صاحبہ کو بھی آن بورڈ لے لیتے ہیں. جسٹس صاحب بہت شکریہ. ناظرین ہمیں جوائن کیا جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ نے. بہت شکریہ میڈم, آپ نے وقت دیا. آج کا دن اور آپ سے گفتگو بھی اعزاز سے کم نہیں ہے. شامی صاحب بھی عرض کر چکے ہیں. شاید میں چاہتا ہوں کہ آپ اس معاملے کو آگے بڑھائیں کہ کیا وہ خواب پورا ہوا یا نہیں ہوا. ڈاکٹر صاحب آپ کے ذہن میں جو پاکستان کا تصور ہے, یعنی آپ کس حد تک ہم اسے حاصل کر سکے ہیں, اور اب ہمیں اس میں کیا کرنا ہے, ابھی باقی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں یوم قرارداد پاکستان کی مبارکباد پیش کرتی ہوں تمام ناظرین کو, اور میں امید کرتی ہوں اور مجھے یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم ترقی کی منازل جو ہیں ان کو پار کر رہے ہیں. اور جو ہم نے جو علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا, جس کا ذکر انہوں نے 1930 میں کیا تھا الہ آباد ایڈریس میں, اور جس کو حقیقت کا روپ دینے میں قیادت کی تھی قائد اعظم نے, اور 1940 میں یہاں منٹو پارک میں پاس ہوئی تھی قرارداد پاکستان, جس میں تمام ان صوبوں کے قائدین وہاں موجود تھے جہاں پہ اکثریت تھی مسلمانوں کی. اور یہ جیسے ابھی شامی صاحب نے بتایا, یہی تھا قرارداد پاکستان کا مدعا کہ جہاں پہ اکثریت مسلمانوں کی ہے, وہ جو صوبے ہیں وہاں پہ مسلمانوں کی حکومتیں بنائی جائیں گی, اور وہاں پہ یہ ساری ایک متحدہ ریاست ہوگی, ایک ادھر جہاں مغربی پاکستان اور ایک مشرقی پاکستان میں, اور بیچ میں جو ہندوستان تھا اس کے 1500 میل کا فاصلہ ہمارے دونوں جو حصے تھے ان کے نتیجے میں ہوا. اور یہ تحریک جو تھی یہ 7 سال میں کامیاب ہو گئی, اور 1947 میں پاکستان کا قیام ہوا. لیکن جو کچھ ہوا اور جتنا نقصان ہم نے دیکھا اور جو ہجرت ہوئی, کی توقع نہ قائد اعظم کو تھی اور نہ ہو سکتی تھی. اس پیچھے سے آوازیں ہیں کچھ. جی ہم سن رہے ہیں, بالکل سن پا رہے ہیں. اچھا, اس کی توقع کسی کو نہیں تھی. بات یہ ہے کہ ریڈ کلف کے ساتھ ماؤنٹ بیٹن نے ساز باز کی, اور وہ جو لکیر کھینچی تھی وہ خط بالکل غلط تھا. اس میں کنسیڈ کر دیا ریڈ کلف نے بہت سا ایسا علاقہ جس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی, فیروز پور خاص طور پہ, اور یہ علاقے جو تھے, اور وہ چلے گئے ہندوستان کے پاس, جس کی وجہ سے بے شمار ہجرت کا جو واقعات تھے وہ ہوئے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میرا خیال ہے کہ تقریباً کوئی 80,000 یا شامی صاحب زیادہ بہتر مجھ سے بتائیں گے کتنے لوگوں کے اس سانے میں جانے گئیں, اور کتنی عورتیں جو تھیں. جیسے صاحبہ وہ تو صرف ہم جموں کا ذکر کر لیں تو وہاں 2.5 لاکھ جانوں کا ضیاع ہوا. جو جی میں جموں کا ذکر نہیں کر رہی, میں مشرقی پنجاب میں جو چلا گیا تھا, جی مشرقی پنجاب میں بالکل, جو مسلمانوں کی آبادی تھی, اور انہوں نے ہجرت کی. اور پھر یہاں سے چند ایک وہ جو تھے سکھ اور ہندو, انہوں نے بھی ہجرت کی. لیکن اس میں سب سے بڑی مائیگریشن ہجرت ہوئی تھی تاریخ میں, اور بے شمار جانیں ضائع کی, بے شمار جو تھے خواتین ان کی عصمت دری ہوئی, اور جو لوگ یہاں پہنچے ان کے حالات جو تھے وہ اس طرح تھے کہ ناگفتہ بے تھے. اور یہ تمام جو ہے اس کی ذمہ داری میں ریڈ کلف اور انگریزوں پہ ڈالوں گی, اور میں بیان کرنے سے چھوڑوں گی نہیں. یہ ہے دکانداروں کی قوم جنہوں نے یہاں ہماری ختم کر دی جو ان کی حکومت تھی, اور ہمیں غلامی سے بظاہر تو آزاد کر دیا. لیکن ان کا ہمارے پہ معاشی استحصال, جس کی وجہ سے ہم پاکستان بنانا چاہ رہے تھے اپنی معیشت کو کامیاب کرنے کے لیے, استحصال سے جان بچانے کے لیے, اور اپنی جو اقدار تھیں ان کو قائم کرنے کے لیے, اور اپنے مذہب کے اوپر اپنی پیروی کرنے. صاحبہ یہ فرمائیں کہ ہم اس ٹریک پر ہیں
جس ٹریک کا خواب دیکھا گیا تھا، اگر نہیں ہے تو کیا مزید کرنا باقی ہے؟ وجہ کیا بنی کہ ہم اس ٹریک پر نہیں رہے، اگر آپ سمجھتے نہیں ہیں تو؟ ایک تو دیکھیے جو پاکستان کے 2 حصے تھے اس میں اتنا بڑا گیپ تھا کہ ان کے ساتھ اکٹھا جو تھا نا، وہ درمیان میں جو دشمن کا علاقہ تھا اس کی وجہ سے تقریباً ناممکن ہو گیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ 21 سال پاکستان کے قیام کے بعد مشرق پاکستان، میں سمجھوں ہم ان سے علیحدہ ہوئے، وہ تھے اکثریت میں اور ہم تھے اقلیت میں۔ اب ان کی اپنی دیکھیں 50 سالہ ہوئی ہے سالگرہ، اور انہوں نے کتنی ترقی کر لی، کیونکہ ان کو خود مختاری اپنے علاقے میں وہ مل گئی جو جس وقت پاکستان کا حصہ تھے تو نہیں تھے۔ اب ہمارے جو 4 صوبے ہیں، ہم نے ان میں تو یہی کوشش رکھنی ہے قائم، اور میں سمجھتی ہوں ہے کہ ہم اتحاد، تنظیم اور یقین محکم جو قائد اعظم کے 3 سنہری اقوال تھے اس پہ قائم رہ سکے۔ اور چوتھی چیز انہوں نے کہا تھا کہ آپ رشوت ستانی سے بالکل جو ہے وہ اپنے آپ کو فاصلے میں رکھے، اور جو بھی کرتا ہے یہ کام اس سے باز آئے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ یہاں کتنی رشوت ستانی ہے، جب ہندو یہاں سے گئے اپنے سانسیں پیچھے چھوڑ گئے اور ہمارا ایمان ساتھ لے گئے، جنہوں نے کبھی ہندوستان دیکھا ہی نہیں تھا وہاں انہوں نے ڈال دی کلیم میں، اور بلا جواز مالک ہو گئے یہاں بہت ساری جائیدادوں پہ، اور جو اصل لوٹے پھٹے آئے تھے ان کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ تو یہ ساری صورتحال جب ہوئی اس سے تو بہت لوگوں کے بیچ میں ایک تذبذب بھی پیدا ہوا، اور پھر یہ ہے کہ میرا خیال ہے ہم آدھی اپنی زندگی 73 سالوں کی گزارے ہیں آمریت کے نیچے۔ جمہوریت کا تو یہ بڑا اہم نقطہ ہے ہے ہی ہے، اور اگر جمہوریت رہتی تو یقیناً ہمارا یہاں حالات بہتر ہوتے، لیکن باوجود اس کے آپ دیکھیں ایک یونیورسٹی کی جگہ ہماری 200 یونیورسٹیز ہیں، اور یہاں پہ جو لڑکے اور لڑکیاں ہیں وہ کتنے اساتذہ حاصل کر رہے ہیں اور کتنی تعلیم۔ لیکن ایک بات میں یہ کہوں، جو قومی نصاب ایک ہی یکساں بنایا گیا ہے اس میں یہ کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہر صوبے میں اور ہر علاقے میں اپنی جو ان کی زبان ہے، مادری زبان میں وہ تعلیم حاصل کریں پہلے 4-5 سال، اور اس کے بعد وہ دوسری زبانوں میں کوشش کرے تاکہ بچے کے ذہن میں جو اخلاقیات ہے۔ انتہائی مختصر وقت میں آپ نے انتہائی جامع انداز میں یہ بیان کر دیا کہاں سے ہم چلے تھے، کیا وجوہات بنی جو جی ٹریک ہم ہوئے، اور وے فارورڈ کا بھی آپ نے نشاندہی کر لی۔ اس کے لیے ہم آپ کے مشکور بھی ہیں، چونکہ آپ دستیاب آج بات کر رہی ہیں ہمارے پروگرام میں، اور آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی وائس چیئر پرسن بھی ہیں، تو اس حوالے سے بھی میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، چونکہ آج جب 23 مارچ کی بات کرتے ہیں تو ہمیں ایک اور چیلنج بھی ہے جو کووڈ کی 3rd ویو ہے۔ آج بھی 6 روز مسلسل ملک بھر سے 3000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے۔ سرکار ویکسین کا عمل تو جاری رکھے ہوئے، لیکن پرائیویٹ کمپنیاں بھی اسے امپورٹ کرنا چاہتی ہیں، اس کی پرائس کیپنگ کے اوپر ایشو ہوا ہے، تنازع ہے۔ تو خط لکھا گیا آپ کی جانب سے پرائم منسٹر کو کہ نجی شعبے کو کرونا ویکسین کی درآمد کی اجازت نہ دیں، ایسا آپ کیوں سمجھتی ہیں؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ ہمیں اور ناظرین کو آگاہ کیجیے۔ یقینی ایسی ہی صورتحال ہے، میں سمجھتی ہوں پہلا ملک پاکستان ہے جس میں یہ نجی شعبے میں اجازت دی گئی ہے کہ آپ امپورٹ کریں کرونا ویکسین، اور اس میں دیکھیں شفافیت کا تو جب اس میں ہوگا ہی نہیں کوئی عنصر، تو پھر اس میں یہ جو ہے رشوت ستانی اور کرپشن اور کمیشن، یہ جس سے ہمیں قائد اعظم نے کہا تھا کہ آپ باز رہیں، وہ ہوگا۔ اور یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ یہ یوم قرارداد پاکستان کے دن یہ ہمیں اجاگر کرنی پڑی بات، اور یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی اس وقت اتفاقی طور پہ میں وائس چیئر پرسن ہوں، اور ہماری چیئر پرسن جو ہے وہ پچھلے دنوں باہر گئی ہوئی تھی، اس لیے وہ خود رابطہ نہیں کر سکی، لیکن یہ ریپریزنٹیٹو ہماری سب کی طرف ہے۔ ہم چاہتے ہیں یہاں شفافیت ہو، اور شفافیت میں یہ ہے کہ ریاست نے اپنے عمرانی معاہدے میں قوم کے ساتھ، شہریوں کے ساتھ یہ کیا ہوا ہے کہ ان کو صحت کی سہولت دے گی، اور یہ سہولت کارڈ کی جو بات ہو رہی ہے کہ آپ کو اتنے جو ہے رقم کی آپ کے ہم علاج مفت کریں گے، یہ بات ہے نا، تو اگر ہے تو اس میں یہ ٹیکہ کووڈ کا تو جو ہے یہ تو ریاست کو لگانا لازمی ہے۔ اس وقت صحت کا جو سب سے بات جو ہے جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے ہر ایک کو ٹیکہ لگانا کووڈ کا۔ اب جب آپ اس کو ڈال دیں گے نجی شعبے میں، نتیجہ یہ ہے کہ جو چیز 1500 کی وہ 8000 روپے 2 شاٹس کے وہ لگانے کے لیے ڈریپ نے منظوری دے دی تھی۔ میں نے ابھی دیکھا ٹی وی میں، شاید ایسے سرسری سا ہیڈ لائن میں آیا تھا کہ شاید یہ وڈرا ہونے لگا ہے۔ تو دیکھیں جس کسی بات پہ ہم احتجاج کریں اور کوشش کریں کہ یہاں سے نکلے کرپشن،
اس کا نتیجہ تو ہوتا ہے. کہتے ہیں ڈھونڈے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے. یہ آج ہمارے جس طرح ہمارے جو وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہیں انہوں نے اس موضوع پر اظہار خیال کے ایک ٹویٹ کی صورت میں کہ سرکار جو ہے یقیناً ویکسین کی فراہمی کو یقینی بنائے گی، لیکن پرائیویٹ ویکسین کی اجازت اس لیے دی گئی ہے کہ جو لوگ لائن میں نہیں لگنا چاہتے، انتظار نہیں کرنا چاہتے، صاحب استطاعت ہیں، ان کے لیے آپشن ہو وہ جائیں اور لگوا لیں. دیکھیے یہ طبقیاتی امتیاز کرنا خود یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس طرح کا طبقیاتی امتیاز تو ہونا ہی نہیں چاہیے. میری عمر جو ہے 60 سے 80 کے درمیان تھی. جس دن انہوں نے مجھے دن بتایا، میں نے اپنا بھیجا تھا شناختی کارڈ، تو انہوں نے فوری طور پہ مجھے لگا دیا. نہ کوئی انتظار کرنا تھا، نہ کوئی اس میں یہ بات ہے کہ جی جو صاحب ثروت ہیں ان کو مل سکتا ہے اور جو نہیں ہے جو بھی گیا اس کو انہوں نے ٹیکہ مفت لگایا. اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس میں نجی شعبے کو شامل کرنا جو ہے اس میں غیر شفاف نتیجے نکلنے کا امکان ہے جو اس وقت ہو رہا تھا. اور مجھے کوئی معقول وجہ نہیں نظر آتی کہ کیوں نہ جو لوگ ہیں 18 سال سے لے کے 60 سال کو اسی انداز میں جیسے ہم لوگوں کو ٹیکے لگے ہیں ان کو بھی لگے. اور اس میں کوئی امر مانے نہیں. وہ جو سہولت کارڈ ہے اس میں اور کوئی چیز نہ ڈالیں، کم سے کم کووڈ کا ٹیکہ تو ڈالیں. اور اس میں یہ کوئی امتیاز نہیں ہونا چاہیے کہ جی جو امیر لوگ ہیں وہ تو فٹافٹ لگا لیں تو غریب لوگ جو ہے وہ کورونا کے شراکار ہو جائیں. کیسی باتیں ہیں؟ میری تو یہ سمجھ میں بات آئی ہی. بہت بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ. دیکھیں یہ 2-3 اعتراضات انہوں نے اٹھائے ہیں اور چوہدری صاحب کا ٹویٹ بھی میں نے آپ کی خدمت پیش کر دیا. دیکھیے اعتراضات تو درست ہیں، لیکن حکومت کو پوری تیز رفتاری سے یہ ویکسین درآمد کرنی چاہیے تھی، اور جو لوگ قیمت ادا کر سکتے وہ حکومت کو بھی دے سکتے تھے. لیکن کیونکہ اس میں مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا گیا، اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں یہ وی آئی پیز کو اور محکمہ صحت کے حکام کو اور حکومتی عہدیدار ان کی پی آر کر رہے ہیں اس کے لیے، وہ اس کو کیوں توڑ کر بھی ویکسین لگائی جا رہی ہے. میں نے تو کل سوشل میڈیا پر کچھ ایسی تصاویر بھی دیکھی ہیں ایسے افراد کو ویکسین لگواتے ہوئے جن کی عمر قطعاً 50, 55 یا 60 نا. یہ بھی تماشے ہو رہے ہیں. اور انہوں نے کیونکہ مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا ہے، اس کی اب اس کا جو بھگتان ہے نا وہ لوگوں کو نہیں بھگتنا چاہیے. اب یہ پرائیویٹ ویکسین اگر لوگوں کو منگوانے کی اجازت مل رہی ہے تو دی جائے تاکہ جو لوگ اب المیہ سنیں لگانا چاہتے ہیں وہ لگا لیں. مجھے فواد چودھری صاحب کی اس بات سے اتفاق ہے انڈر دی سرکمسٹانسز. اب المیہ سنیے نا، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اعتراض اٹھا دیا، وزیراعظم کو خط لکھ دیا، یہاں پہ ہی تنازع آ گیا. دوسرا ڈریپ کے عہدیداران یہ ڈریپ اٹ سیلف اس موضوع پر پرائس کیپنگ کے اوپر جو تنازع ہے گفتگو کرنے کو تیار ہی نہیں. کبھی کابینہ میں معاملہ چلا جاتا ہے، وہاں سے امپورٹر پر ڈال دی جاتی ہے جو اے جی پی امپورٹ کر رہے ہیں، اور یعنی اس معاملے کی کوئی ذمہ داری لینے کو تیار ہی نہیں ہے. پرائیویٹ ادارے جب منگوائیں گے وہ سارا ان کا اتنا انتظام ہوگا اسے رکھنے کا، اسے لانے کا، اسے کولڈ سٹوریج بنانے کا، پھر ویکسینیٹ کرنے کا، سینٹر بنانے کا، قیمت لامحالہ بڑھ جائے گی. اگر حکومت کرتی تو قیمت بھی لیتی تو کم ہوتی، مگر جب حکومت نے نااہلی کا مظاہرہ کر دیا تو ہم اس کے کیا پیچھے پڑے رہے. ایک بریک اب آ گئی سر، مگر ایک بات میں اور بتاؤں. جی فرمائیے. اب پاکستان جو ہے وہ پاکستانی معاشرہ جی تمام تر اپنی کوتاہیوں کے باوجود آج یعنی ایک واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں چند الفاظ میں کہ کرک میں جو ایک ہندو سینٹ کی سمادھی جو ہے جی وہ جس پہ حملہ ہوا، وہ رمیش کمار ونکوانی صاحب نے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا تھا ہمارے پروگرام میں. ہندو کونسل کے چیئرمین ہیں نا. ہاں جی اس پر خیبر پختونخوا کی حکومت ایکٹیو ہوئی، وہاں کے علماء ایکٹیو ہوئے، جرگہ ہوا. وہ سارے لوگ جنہوں نے حملہ کیا تھا یا جو ان کی معاونت کی تھی انہوں نے ہاتھ جوڑ کے معذرت کی، معافی کے طلبگار ہوئے. یہ تو بڑا امپورٹنٹ ایونٹ تھا. یہ تو آئندہ کے لیے عہد کیا، مذہبی رواداری کا ایسا مظاہرہ میں دیکھنے کو آئندہ کے لیے عہد کیا، یہ بہت امپورٹنٹ ہم اس کی حفاظت کریں گے. یہ ہے پاکستان، اور ایسا انڈیا میں آپ کبھی نہیں دیکھیں گے. پاکستان کی روح یہ انڈیا میں ایسا آپ کبھی نہیں دیکھیں. کوئی ایک مثال ایسی پیش کر سکتے ہیں؟ پوری دنیا میں نہیں ایسی مثال. تو پاکستان کوتاہیاں اپنی جگہ، لیکن یہ وہ خوبصورتی، کمزوریاں اپنی جگہ ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ پاکستان ہے. اسی لیے تو سر ہمارے لیے فخر کا باعث ہے، اعزاز کا باعث ہے کہ ہم اس وطن کے شہری ہیں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا تھا ابتدائی میں، اور مثال بڑی شاندار آپ نے سنا دی آج کے دن. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ملک کی سیاست کا رخ کریں گے.
PDM अंजाम हो चुका या अभी होना बाकी है? हालिया दिनों जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब का रब्ता क्यों ना हो सका? कुछ अंदर की खबर भी आप तक पहुंचाएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ये PDM की सियासत पर बात करने से पहले फीडबैक बहुत ज़्यादा है जो हम बात कर रहे थे प्राइवेट शोबे की जानिब से वैक्सीन दरामद करने के मामले की। हुकूमत की अपनी जो स्ट्रेटजी है उसमें जो नकाइस हैं उनको हम हाईलाइट कर रहे हैं 2-4 दिनों से। तो ये बात सर अपनी जगह दुरुस्त है कि जब प्राइवेट शोबा वैक्सीन को इंपोर्ट करेगा तो उससे कंपटीशन या मुसाबकत बढ़ेगी, और जब कंपटीशन बढ़ेगा तो डेफिनेटली प्राइसेस नीचे आएंगी क्योंकि हर एक ने अपनी वैक्सीन बेचनी है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो है ना, उसको और जैसे दूसरे अदारों को मेरी दस्त बस्ता गुजारिश है कोई हर चीज़ में लुच फराई न किया करे। आने तो देना सर वैक्सीन। बात ये है, ये गवर्नमेंट तो कर नहीं रही। ये हुकूमत तो नहीं इंपोर्ट कर रही ना अभी सर, इस कीमत में वैक्सीन लगी है। आप ये आम लोगों को जो प्रायोरिटी पर लगाना चाहते हैं उनको वैक्सीन पहुंचने दें। जो प्राइवेट कंपनीज मंगवा रही हैं उनके खर्चे आएंगे, उनकी स्टोरेज है, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन है, उनकी फिर उसके बाद उन्होंने उसके लिए अमला हायर करना है, उसकी कीमत बढ़ेगी। वैसे मजमूई तौर पर पूरे मुल्क में हर शोबे में गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर भी तो हाथ अपना बटाता है ना। और दूसरी बात सर ये है कि ये आप देखिए कि कुछ ऐसे इदारे जो जैसे स्टेट बैंक है या प्राइवेट मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान में, वो मेक श्योर करना चाहती हैं कि उनका जो स्टाफर है उसको वैक्सीन फौरी लग जाए ताकि वो कामकाज मामूल के मुताबिक कर सकें। उनको प्रायोरिटी पे आने दें, हुकूमत अपनी प्रायोरिटी पर लोगों को लगाती चली जाएगी। फिर साहिब सरबत लोग हैं जिन्होंने इसमें तेज करें, इसको तेज करें, निजी अदारों की हौसला शिकनी न करें, खुदा के लिए ये बहस खत्म कर दें। ये तो जिम्मेदारी फिर ड्राइव और कैबिनेट पे जिन्होंने मामला लटकाया जल्दी करें ताकि एक से ज्यादा कंपनियां आए और वो बरामद करें, दरामद करें। बात ये है कि हमारे जो चौधरी खलीकुज़्ज़मान के पोते रफ़ीज़ुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब जो अमेरिका में होते हैं, जो बांग्लादेश में हमारे सफ़ीर रह चुके हाई कमिश्नर जी, उनके चौधरी खलीकुज़्ज़मान ने करारदाद लाहौर को सेकंड किया था। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने उसका फ़िल्मबंदी उर्दू तर्जुमा किया था और मौलवी फजलुल हक ने उसे पेश किया था। बिल्कुल। और चौधरी खलीकुज़्ज़मान ने उसकी तायीद की थी जी। और चौधरी खलीकुज़्ज़मान पाकिस्तान मुस्लिम लीग के पहले सरबराह भी बनाए गए थे कायदे आज़म की ज़िंदगी। उन्होंने वो ख़त भेजा है जो वज़ीर आज़म हसीना वाजिद ने वज़ीर आज़म इमरान खान को लिखा है। 23 मार्च के मौके पर मुबारकबाद दी है, ख्वाहिशात का इजहार किया और नेक ख्वाहिशात का इजहार बड़ा किया अच्छा और कहा कि हम ताल्लुकात बेहतर बनाना चाहते हैं पाकिस्तान से। तो हमें इस पर भी गौर करना चाहिए। अभी लम्स में एक वो हो रहा था वेबिनार, जी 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 जी, उस पर भी बड़ा तनाज़ा हुआ, उस पे रोक दिया गया, उसको पे भी तरह तरह के एतराज़ात उठाए गए। राब्ते बहाल होने दें बांग्लादेश से, दानिश्वरों से, सोचे बैठकर। मेरा तो सवाल ये है कि अगर तालीम गाहें या दर्स गाहें इस तरह के मौज़ूआत पे बात नहीं करेंगी तो ये बात कहाँ होगी फिर? इस तरह ना करें, इस तरह आवाज़ें ना इनको हमें माजी पर गौर करना चाहिए। जो गलतियां हैं उनको ठीक करना चाहिए। बांग्लादेश से हर कीमत पर अपने रवाबत जो है बहाल करने चाहिए, नॉर्मल करने चाहिए, और जो अपनी गलती है उसका एतराफ़ कर लें, दूसरे अपनी गलतियों का एतराफ़ करेंगे। आगे बढ़ना होगा। अच्छा सर, अब ज़रा PDM पे आ जाएं क्योंकि अब ऐलान मैं कर चुका था तो अब PDM पे बात तो करनी होगी। आखिरी दमों पे अपोजिशन का इत्तेहाद या अंजाम हो चुका या भी होना बाकी है। लफ्ज़ी गोलाबारी जारी है पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत की जानिब से। ज़रा नमूने के तौर पर कुछ शाहकार आप मुलाहज़ा कीजिए, फिर ज़रा आपको बताते हैं कि हो क्या रहा है। अगर किसी का इल्ज़ाम मुझ पे ये लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम सेलेक्ट होने के लिए तैयार हैं, तो हमारे रगों में ये सेलेक्ट होने वाला सिलसिला नहीं है। लाहौर से कोई दूसरा सियासी ख़ानदान है जिसमें ये माजी उनका तो रहा है। सिलेक्टर को परेशान होना चाहिए कि उनके सिलेक्टेड तैयार हो रहा है, तो ये आपका इशारा किसकी तरफ था? अगर मैंने इशारा ना करना होता तो फिर मैं खुल के बात करती। मैंने इशारा करना था, कर दिया। अब ये देखें ना, इसकी इब्तदा मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने की थी। शहाब सिद्दीकी नामी एक
ट्विटर सारिफ हैं जिन्होंने मरीम नवाज साहबा को मुखातिब किया, उसके जवाब में उन्होंने बताया और उसमें उन्होंने इशारा किया कि ये मैं ट्वीट नशर कर रहा हूँ जिसका मफहूम ये था कि परेशान तो उससे होना चाहिए उस सिलेक्टेड को जिसकी रिप्लेसमेंट या सब्स्टिट्यूट जो है वो तैयार किया जा रहा है। ये तो फिर मौलाना के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वहाँ भी उन्होंने इशारा कर दिया, फिर जवाब देना पड़ा बिलावल को, यानी बिलावल को मजबूर किया गया कि वो जवाब दे। देखिए जो कुछ भी हुआ अफसोसनाक है और ये इस तरह की फिक्रबाजी नहीं होनी चाहिए थी। भाई बहन बने हुए अभी तो 4 दिन भी नहीं हुए, पता नहीं। अब वैसे तो जो बिलावल ने कहा है ना कि ये लाहौर का एक ख़ानदान है, हम तो इससे नावाकिफ़ हैं, ये इसमें थोड़ी सी तारीख़ी गलती है। अच्छा मैं आपको रोक रहा हूँ भाई, शेख मुजीबुर रहमान को धक्का किसने दिया? ऐसे लंबी कहानी हो जाएगी, लंबी कहानी है ना। बिलावल तो अपनी उम्र की बात कर रहे हैं। नहीं, फिर देखे ना, आप अपनी उम्र की बात कर रहे हैं। अपनी उम्र की बात नहीं की, तारीख की बात की। ठीक है, तो तारीख में वो तो मौजूदा सियासत का तो जुल्फ़िकार भुट्टो साहब जो थे वो कैसे वज़ीर आज़म बन गए, पाकिस्तान के साथ क्या हुआ, कैसे मुजीब को इक़्तिदार देने से इनकार किया गया, तो ये भी तो कहानी है ना। है अपनी जगह, तो ऐसा ना करें है, लेकिन वो अपने मुकाम पर कभी तुम नहीं कभी हम नहीं। अच्छा, आप देखिए, लेकिन एक बात मैं आपसे अर्ज़ करूं, 2 बयान आपको पहले सुना दूं, माजरत। एक तो देखिए कमर ज़मान कायरा साहब इन्हीं मौज़ूआत पर बहुत खुल के और बड़ा वाज़ेह अंदाज में पैगाम दे रहे हैं, लेकिन आसन इकबाल साहब उसका क्या जवाब दे रहे हैं। दोनों बयान देखिए फिर वापस आते हैं, उसको गुजारे रखते हैं। हम सियासी जमातें एक इत्तेहाद की सूरत में हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हैं। हमें मीडिया के ज़रिए एक दूसरे को मैसेजिंग नहीं करनी चाहिए। इशारों में की जाने वाली बातें बहरहाल मुबहम होती हैं और उसके जवाब भी देने पड़ते हैं। हमारा ये ख्वाहिश नहीं है। पीपल्स पार्टी ने टाइम लिया है कि हम अपनी सीसी में बैठ के फ़ैसला करेंगे। उससे कबल इस तरह की गुफ्तगू की जाना ये करीने मसलहत नहीं है और इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, नुकसान बहरहाल हो सकता है। ईरानी साहब को लीडर ऑफ द अपोजिशन मानना चाहिए, वो सीनियर मोस्ट बंदे हैं और उसके बाद बैठ के देख लें, कोई हर्ज नहीं है। हम ज़ातियात पे और किसी ऐसी बयानबाजी से परहेज़ करेंगे जिससे अपोजिशन की आपस की लड़ाई शुरू हो और हुकूमत को बेल आउट मिले। लिहाजा हमारा हदफ वाज़ेह है, इस हुकूमत की कारकर्दगी, इस हुकूमत की नालायकी, इस निज़ाम की तब्दीली। हम जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब के बयानात का जवाब नहीं देंगे। कौम सबको देख रही है। आज जिसने भी पीडीएम की या अपोजिशन की जद्दोजहद को नुकसान पहुंचाया, नुकसान तो सर पहुंच चुका इन्हीं बयानात की वजह से, इन्हीं तनाज़ात की वजह से। उस सियासत में ये ज़ेरो बम आते रहते हैं, ये कोई मुस्तकिल नफ़ा और मुस्तकिल नुकसान नहीं होता। ये स्टॉक एक्सचेंज की तरह है, घटती बढ़ती रहती है। मगर अब ये तौबा कर ले, इस बात से दोनों अहद कर रहे हैं ना, कायरा साहब भी और आसन इकबाल भी, और एक दूसरे के साथ छेड़खानी न करें। और अभी तो वैसे मुझे मालूम, पहले तो एक बात, अगर ये तय हो गया था कि अपोजिशन जो है लीडर सेनेट में मुस्लिम लीग नून का होगा, तो फिर इसमें क्या मसला था? पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि अक्सरियत उनके पास है और यूसुफ रज़ा गिलानी सब अगर ये तय हो गया तो अपोजिशन लीडर मानना चाहिए। अक्सरियत तो मुस्लिम लीग नून के पास अक्सरियत थी। कुछ बयानात में ये भी कहा जा रहा है कि ऐसा कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई। मुस्लिम लीग नून में अक्सरियत थी और मुस्लिम लीग नून ने फिर भी यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दिया, सेनेट के लिए भी वोट दिया। नहीं, बिलावल देखे ना, उसके बाद उनको चेयरमैनशिप के लिए भी वोट दिया और अब हाई कोर्ट गए हैं, हो सकता है उनकी चेयरमैनी बहाल हो जाए, ना जी, उसका इंतज़ार कर लें। और अगर कोई और, यानी आपने चेयरमैन यानी अपोजिशन लीडर बनाना है, तो इजलास में फैसला करें ना। आसिफ अली जरदारी साहब ने ये इसहाक डार साहब को भी फ़ोन किया था। अच्छा, वो मैं अर्ज़ करूँ, शरीफ फैमिली से बड़े क्लोज़ कॉन्टैक्ट्स हुए कुछ लोगों के, मैं उनका यानी शाहिद हूँ, और तस्दीक की गई कि ये पीडीएम का जो हालिया हंगामा खेज़ इजलास था जिसमें जरदारी साहब की तकरीर बड़ी मशहूर हुई, मियाँ साहब को जो वापस आने का मशवरा दे रहे थे, तो उसके बाद जरदारी साहब ने रब्ता करने की कोशिश की है नवाज शरीफ साहब से, और वो बावजूद फ़ोन ना उठा सके या नहीं उठाया। उसके बाद फिर जरदारी साहब का रब्ता इसहाक डार साहब से हुआ। मेरी इत्तला है ना, मुझे ये मालूम नहीं है, मैं ये कंफर्म नहीं कर सकता कि नवाज शरीफ को आपको उन्होंने फ़ोन किया था, उन्होंने नहीं उठाया। हाँ, ये बात है कि उन्होंने इसहाक डार से बात की
اور کہا کہ آپ نواز شریف صاحب کو اس بات پر قائل کریں. وہ اسی لیے کی سر کہ میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہاں سے فون نہیں اٹھایا گیا تو میرے ذرائع یہ نہیں کہتے, آپ کے ذرائع اپنی جگہ ہو سکتے ہیں, میرے ذرائع یہ. اور موضوع کیا تھا؟ بات یہ کہ اسحاق ڈار صاحب ان کو یہ کہا کہ اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ گیلانی صاحب کو تسلیم کر لے. اب میں نے سنا یہ تجویز زیر بحث ہے کہ 15 دن کے اندر اندر اپوزیشن کے ارکان کو اپنے لیڈر کا نام دینا ہوتا ہے, چیئرمین سینٹ. جی اپوزیشن لیڈر کے لیے زرداری صاحب کی طرف سے یہ تجویز آئی ہے کہ اس نامینیشن کو مؤخر کر دیا جائے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو گیلانی صاحب کی درخواست ہے اس کا فیصلہ آنے دیں, اس کے نتیجے کا اعلان ہو جائے, پھر یہ کام کر لیں. مگر جو بھی کرنا ہے اس میں ایسا مسئلہ کیا ہے, یہ اجلاس میں یہ باتیں ہونی چاہیے, یہ باہر کیوں ہو رہی ہیں؟ اور ایک بات, اور یہ بھی میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جو پی ڈی ایم کی 9 پارٹیز ہیں اب, وہ اس کو الیکشن الائنس بنانا چاہتی ہیں. اب پیپلز پارٹی تو شاید اس کا حصہ نہ بنے. اب پیپلز پارٹی جو ہے اگر وہ چاہتی ہے یا نہیں چاہتی, جو بھی فیصلے ہیں وہ وہیں ہونے چاہیے. یہ اتحاد جو ہے ایک پاکستان کی تاریخ کا ایک عجب اتحاد ہے کہ بڑی شان و شوکت سے قائم ہوا, نتائج بھی حاصل کیے, سینٹ میں کامیابی ہوئی, قومی اسمبلی میں کامیابی ہوئی, اور اس کے بعد خود ہی اپنے ہاتھوں اپنا نقصان کر گئے. اچھا سر, اس کی عملی تفسیر تو اس معاملے کی ہمیں ملے گی. این 249 کے الیکشن میں جہاں مفتاح اسماعیل کھڑے ہیں, مصطفیٰ کمال کھڑے ہیں, پی ٹی آئی کے بھی وہاں پہ کینڈیڈیٹ موجود ہیں, وہ اور گئے تھے شاید خاقان عباسی صاحب بلاول سے ملے تھے اور ان سے حمایت مانگی تھی 249 کے لیے. امکان اس بات کا ہے پیپلز پارٹی وہاں سپورٹ کر دے مسلم لیگ نون کو, لیکن اصل بات یہ میری تو خواہش تھی کہ جو مصطفیٰ کمال ہیں ان کو بھی شامل کر لیا جاتا ساتھ, اور ایک کینڈیڈیٹ کٹھا کھڑا کر دیتے. کیا مصطفیٰ کمال پی ڈی ایم کے ساتھ الائنس بناتے؟ نہیں, بنا سکتے ہیں, بات چیت ہو سکتی ہے, الیکشن تو اسی طرح لڑا جاتا ہے. بہرحال اب یہ جو پی ڈی ایم نے جو فارمولہ طے کیا تھا نا کہ جو نمبر 2 ہوگا اگر ضمنی انتخاب میں, تو وہ نمبر 2 کو سپورٹ کیا جائے. جی جی. تو جہاں شہباز شریف صاحب جو تھے وہ نمبر 2, وہ تو چند ووٹوں سے ہارے تھے نا, بہت ہی کلوز کانٹیسٹ, وہ بھی واٹر ٹیکنالوجی سے ہارے تھے. تو ویسے تو ہار نہیں رہے تھے, کہتے ہیں جیت گئے تھے. اب اللہ عالم بالصواب. تو واڈا صاحب جو ہیں وہ تو اب پتہ نہیں ان کا کیا بنے گا. ان کا معاملہ بھی الیکشن کمیشن میں ہے, پتہ نہیں وہاں سے بھی جائیں, سینٹ سے بھی. بہرحال یہ دونوں پارٹیاں جو ہیں یہ کچھ سبق حاصل کر لیں ماضی سے, اور اپنے کپڑے جو ہیں وہ اندر اپنے دھولے دھوبی گھاٹ پر. سر سادہ سی بات ہے, پیپلز پارٹی پارلیمان کے اندر ہے کہ جنگ لڑنا چاہتی ہے اپنے فارمولوں کے تحت. پی ڈی ایم میں نون لیگ اور مولانا صاحب چاہتے ہیں نہیں استعفے دو, باہر آ جاؤ, مارچ کرو, اور وہ سمجھتے ہیں استعفے دے دیں تو نظام بیٹھ جائے گا. یہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی اختلاف ہے. بالکل ہے. اور یہ دکھائیں یہ فارمولہ نہیں ہے کوئی کہ آپ استعفے دے کے باہر آئیں گے تو دنیا آپ کے بس نظروں میں آنکھوں کے سامنے بچ جائے گی. ایسا بھی ماحول ابھی نہیں ہوا. اب ایسا ماحول نہیں ہوا, اس لیے غور کریں, الیکشن تک جائیں, لے جائیں حالات. چلیں ایک بریک سر آگئی یہاں پروگرام میں. ناظرین یہاں وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیں. ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی, آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.